नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि बनी गाला से अब से 10 मिनट पहले किस किस्म की दो खतरनाक वीडियोस सामने आई हैं। एक घिनौने और खौफनाक ऑपरेशन के मुतल्लिक अचानक क्या बड़ी खबर आ गई है। 3 जासूस और कातिल कहां पहुंचे। इमरान खान साहब ने आजम सवाती को अगवा करके बराना करने वाले शख्स का क्या नाम बताया है। इस्लामाबाद में वो कौन सा ऑफिसर है जिसके मुतल्लिक अब खान साहब ने ये बताया कि एक शख्स की जब से इस्लामाबाद में पोस्टिंग हुई है वो सहाफियों को और पीटीआई के रहनुमाओं को उठा रहा है, उन्हें बराना कर रहा है। और एक खातून ने जावेद लतीफ की कैसे बराह रास्त टीवी प्रोग्राम में दुर्गत बनाई। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको एक खातून की जानिब से जावेद लतीफ की छितरोल के मुतल्लिक एक अजीबो गरीब खबर से आगाह करते हैं। अब जावेद लतीफ की इस छितरोल की एक वीडियो भी सामने आ गई है। ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर वायरल भी है और सिर्फ 1 घंटे में इस वीडियो को 3 लाख से जायद मरतबा देखा गया है। इसी वीडियो को 1 लाख से जायद मरतबा शेयर किया गया है और ये वीडियो असल में एक लाइव टीवी प्रोग्राम से सामने आई है। ये एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें इस खातून ने जावेद लतीफ को कैमरों के सामने उनकी छितरोल कर दी और जिस वक्त ये छितरोल हो रही थी जावेद लतीफ की कैमरों के सामने तो ये प्रोग्राम बराह रास्त नशर हो रहा था। और अचानक जब ये प्रोग्राम बराह रास्त नशर हो रहा था तो इस दौरान एक ऐसा ड्रामा हो गया कि एंकर को अपने प्रोग्राम के लाले पड़ गए। उसको ये खदशा पैदा हो गया कि कहीं पैमरा मेरा ये प्रोग्राम इस ड्रामे की वजह से बंद ना कर दे। और एंकर को समझ नहीं आ रही थी कि वो इस पूरी सूरत हाल को और इस पूरे ड्रामे को कैसे कंट्रोल करे। अब ये जो एंकर साहब हैं इन्होंने 2-3 मरतबा इस खातून को रोकने की कोशिश की लेकिन उसके बावजूद इस खातून के हाथों जावेद लतीफ की छितरोल जारी रही। अब इसी प्रोग्राम का ये जो वीडियो क्लिप है ये इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है और जब ये छितरोल की जा रही थी इस खातून की जानिब से तो उस वक्त अगर आप ये क्लिप देखें तो इस एंकर की बॉडी लैंग्वेज और उनके चेहरे के तासुरात इंतहाई अजीब थे। वो कुछ घबराए हुए भी लग रहे थे, कुछ हैरान परेशान भी थे कि उनके प्रोग्राम में अचानक ये किस किस्म की सूरत हाल पैदा हो गई है। और जाहिर है कि मरियम नवाज जिस तरह से मीडिया को मैनेज कर रही हैं तो एक उनका भी खौफ था कि कहीं उनका ये प्रोग्राम ही बंद ना करवा दिया जाए। अब इस वीडियो में किस किस्म के मनाजिर हैं उसके मुतल्लिक आपको मुख्तसरन बताते हैं। तो मामला ये है कि ये जो खातून हैं इन्होंने जावेद लतीफ की ये छितरोल इसलिए की कि सबसे पहले जावेद लतीफ ने बराह रास्त 5 आपके जो हाजिर सर्विस और इंतहाई ताकतवर जनरल्स हैं इनको अचानक धमकियां दी। ये धमकियां बराह रास्त दी गई और ऐसा नहीं है कि ये किसी निजी महफिल में जावेद लतीफ ने धमकियां दी हो और वहां से जावेद लतीफ की कोई वीडियो लीक हो गई हो। नहीं, ये जो धमकियां थी ये असल में कैमरों के सामने दी गई और ऐसा भी नहीं है कि कोई जराए से खबर लीक हुई हो कि जावेद लतीफ ने कोई इस किस्म की बात की है। लेकिन उसके बाद जावेद लतीफ ने ये जो 5 आपके ताकतवर तरीन जनरल्स हैं यानी जो कि सीनियरिटी लिस्ट में इस वक्त पहले 5 नंबर पर हैं और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की रिटायरमेंट के बाद यानी 29 नवंबर 2022 के बाद इन्हीं 5 जनरल्स में से एक को आर्मी चीफ बनना है और एक को चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी बनना है। लेकिन पहले तो इन 5 जनरल्स को धमकियां दी गई और उसके बाद जावेद लतीफ ने इशारतन आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को भी एक धमकी दे डाली। अब ये एक बहुत ही अजीबो गरीब और हैरान कुन किस्म की सूरत हाल थी क्योंकि जावेद लतीफ की जानिब से
براہ راست حاضر سروس جنرلز کو دھمکیاں دینے کی ایک بڑی مسٹیریس ریزن بھی سامنے آ گئی، ایک بڑی پراسرار قسم کی جو وجہ ہے وہ بھی سامنے آ گئی، اور وہ وجہ یہ تھی کہ مریم نواز نے جاوید لطیف کو یہ ہدایت کی تھی خاص طور پر کہ آپ نے پوری فوجی قیادت کو دھمکیاں دینی ہیں، اور آپ نے یہ کہنا ہے کہ اگر فوجی اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کا مقابلہ کرنے میں نون لیگ کا ساتھ نہ دیا تو ہم پھر فوجی اسٹیبلشمنٹ کے تمام پول کھول دیں گے۔ لیکن جو دوسری دھمکی دی گئی جاوید لطیف کی جانب سے، اس کا کانٹیکسٹ اور اس کی وجہ بہت ہی خوفناک تھی، اور دوسری دھمکی جاوید لطیف کی جانب سے اس لیے دی گئی کہ خود نون لیگ نے اب ایک جنرل کے متعلق ایک خبر لانچ کروائی۔ یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ انتہائی مسٹیریس حالات میں لانچ کروائی گئی ایک پراسرار خبر تھی، اور یہ کہا گیا کہ میاں نواز شریف نے نئے آرمی چیف کے لیے اپنی جانب سے ایک نام تجویز کر دیا ہے، اور دوسری جانب آصف علی زرداری نے بھی ایک جنرل صاحب کا نام نئے آرمی چیف کی تقرری کے لیے اپنی جانب سے تجویز کر دیا ہے۔ لیکن اس کے بعد ایک بہت بڑا دعویٰ کیا گیا، اور وہ دعویٰ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق تھا۔ اس دعوے میں کہا یہ گیا کہ ایک طرف سے نواز شریف کا تجویز کردہ نام، ایک طرف سے آصف علی زرداری کا تجویز کردہ نام، لیکن ایک نام ایسا بھی ہے جو کہ نئے آرمی چیف کے لیے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے خود تجویز کیا ہے، اور اس پورے معاملے پر جنرل باجوہ اور میاں نواز شریف میں اختلاف رائے ہے۔ اب اسی پوری صورتحال میں جاوید لطیف نے دوسری دھمکی اشارتاً آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو دی، اور یہ دھمکی دینے کا مقصد یہ تھا کہ اگر میاں نواز شریف کا مطالبہ نہ مانا گیا تو پھر ہم فوجی قیادت کے تمام راز کھول دیں گے کہ کس طریقے سے ہمیں زبردستی حکومت میں لایا گیا تھا۔ لیکن اس کے بعد جاوید لطیف نے 2-3 مواقع پر عمران خان صاحب کے لیے بھی انتہائی نازیبا قسم کے الفاظ استعمال کیے، انتہائی بیہودہ نوعیت کے الفاظ استعمال کیے، لیکن اس کے بعد پھر ایک لائیو پروگرام میں ایک اینکر کے سامنے ایک خاتون نے جاوید لطیف کی چھترول کر دی، کیونکہ ایک اینکر نے اس خاتون مہمان سے یہ پوچھا کہ جاوید لطیف اسٹیبلشمنٹ کو بھی دھمکیاں دے رہے ہیں، عمران خان صاحب کو بھی دھمکیاں دے رہے ہیں، بڑے نامناسب قسم کے الفاظ استعمال کر رہے ہیں، تو اس پر آپ کیا کہیں گی، اور آخر یہ چکر کیا ہے؟ اب اس پر یہ جو خاتون ہے، انہوں نے لائیو پروگرام میں ایسے جوابی الفاظ استعمال کیے کہ اینکر نے 2-3 مرتبہ اس خاتون کو روکنے کی کوشش کی، لیکن یہ خاتون بولتی چلی گئیں، اور یہ جو خاتون ہیں انہوں نے یہ لفظ استعمال کیے کہ جاوید لطیف کرائے کا ایک گنڈا ہے، اس کی شکل بھی کرائے کے گنڈوں کی طرح ہے، یہ مریم نواز کے لیے کرائے کے ایک گنڈے کے طور پر کام کرتا ہے، اور اسی گنڈے کے ذریعے مریم نواز نے شہباز شریف پر بھی الزام لگائے تھے، یہ اس خاتون نے کہا۔ لیکن اس کے بعد اسی خاتون نے جاوید لطیف کو ایک جانور سے تشبیہ دے دی۔ ہم وہ الفاظ یہاں پر دہرانا نہیں چاہتے، کچھ نامناسب الفاظ تھے، لیکن انہوں نے جاوید لطیف کو ایک جانور سے تشبیہ دی، اور اس پروگرام میں کئی منٹ تک یہ ایک عجیب و غریب تماشا چلتا رہا، اور یہ ویڈیو اب اس وقت وائرل ہے۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق بھی ایک بڑی اور اہم خبر آئی ہے۔ اسی خبر سے جڑی اب ایک حیران کن قسم کی ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے، اور جیسے یہ ویڈیو سامنے آئی، عمران خان صاحب نے اعظم سواتی کو برہنہ کرنے والے شخص کا نام پہلی مرتبہ لے لیا۔ یہ شخص ایک طاقتور ادارے کا آفیسر ہے، اور عمران خان صاحب نے یہ بھی بتا دیا کہ اسلام آباد میں اصل میں وہ کون سا آفیسر ہے جس کی تعیناتی ایک حساس ادارے میں ہوئی، ایک طاقتور ادارے میں ہوئی، اور اسی آفیسر نے اعظم سواتی کو اور 2 صحافیوں کو برہنہ کیا اور ان پر تشدد کیا۔ اب یہ چونکہ ایک انتہائی حساس نوعیت کی خبر ہے، خان صاحب نے اس آفیسر کا نام پہلی مرتبہ لیا، لیکن جیسے ہی خان صاحب نے اس آفیسر کا ذکر کرنا شروع کیا جس کا تعلق ایک طاقتور ادارے سے ہے، تو خان صاحب کے جو الفاظ ہیں ان کو میڈیا نے سنسر کر دیا۔ خان صاحب کا یہ جو 67 سیکنڈ کا کلپ تھا،
इस पर मीडिया ने बीप लगा दी और कुछ चैनल्स ऐसे थे जिन्होंने कमर्शियल ब्रेक ले ली ताकि इमरान खान साहब के ये जो अल्फाज हैं ये नशर ना किए जा सकें। लेकिन हम आपको बताते हैं कि खान साहब का ये जो 67 सेकंड्स का क्लिप था, इसमें खान साहब ने किस ताकतवर अफसर का नाम लिया और क्या अल्फाज बोले। तो मामला यह है कि आजम सवाती ने एक ट्वीट किया था। इस ट्वीट में उन्होंने तासुर यह दिया था कि शरीफ खानदान को जो रिलीफ मिल रहा है इसके पीछे मुमकिना तौर पर एस्टैब्लिशमेंट हो सकती है। अब इमरान खान साहब ने पहला इंकशाफ तो यह किया कि रात 3 बजे एजेंसियों के लोग आजम सवाती के घर में घुसे, उन्हें उनकी पोतियों के सामने मारा पीटा गया और फिर खान साहब ने इस्लामाबाद के एक ताकतवर ऑफिसर का जिक्र किया। इसके मुतल्लिक खान साहब ने यह अल्फाज इस्तेमाल किए कि इसकी तैनाती अभी इस्लामाबाद में हुई है। लेकिन जैसे ही खान साहब ने इस ऑफिसर का जिक्र किया, इस ऑफिसर का नाम लिया, वहां मौजूद सहाफी भी हैरान परेशान रह गए, क्योंकि कोई तवक्को नहीं कर सकता था कि इमरान खान साहब की जो टोन है वो इस कदर एग्रेसिव होगी। खास तौर पर एक ताकतवर इदारे के ऑफिसर के मुतल्लिक खान साहब इस टोन में लाइव बात करेंगे, इसकी कोई तवक्को नहीं कर रहा था। लेकिन जो चैनल्स हैं उन्होंने खान साहब का ये जुमला भी सेंसर कर दिया। अब खान साहब ने इस जुमले में क्या अल्फाज बोले थे वो आपके सामने रखते हैं। खान साहब ने अल्फाज ये बोले कि जो आदमी जिम्मेदार है इसका, यानी आजम सवाती पर तशद्दुद का, आजम सवाती को बरहना करने का, आजम सवाती के साथ जिनसी ज्यादती का और इसके साथ साथ शहबाज गिल को उठाने का और साफियों को अगवा करने का। खान साहब ने कहा कि ये जो आदमी है जो इन तमाम वाकयात का जिम्मेदार है, मुझे पता है कि इस आदमी की इस्लामाबाद में पोस्टिंग हुई है, तब से ये अगवा करने के, तशद्दुद करने के, बरहना करने के केसेस शुरू हुए हैं। जितने साफियों को बरहना किया गया, जिसने आजम सवाती को भी बरहना किया, वो यही आदमी है और यही आदमी इस वक्त मुल्क की बदनामी करवा रहा है। ये ऑफिसर मुल्क का आइन तोड़ रहा है और ये आदमी इदारों को यानी फौज को बदनाम कर रहा है और इदारों के खिलाफ नफरत पैदा कर रहा है। लेकिन उसके बाद खान साहब ने इसी शख्स का नाम लेते हुए आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का भी जिक्र किया। यह भी एक बहुत हसास नोयत का नुक्ता था खान साहब का। और खान साहब ने कहा कि ये जो आदमी जिसने आजम सवाती को बरहना किया, असल में ये आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को खुश करने के लिए ये सब कुछ कर रहा है। और मुझे यकीन है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को नहीं पता होगा कि आजम सवाती पर किस किस्म का तशद्दुद किया गया और किस तरह से उन्हें बरहना किया गया। लेकिन उसके बाद खान साहब ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक हैरानकुन वाकया सुनाया। यह भी एक ऐसा वाकया था जिसके मुतल्लिक कोई भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि खान साहब लाइव ये वाकया सुनाएंगे। अगरचे मीडिया ने इसे सेंसर कर दिया, लेकिन हम आपको बताते हैं कि खान साहब का ये जो 36 सेकंड का क्लिप था, इसमें खान साहब ने क्या अल्फाज बोले। अब इस इंकशाफ के पहले हिस्से में खान साहब ने यह कहा कि जिन हलकों में हमें सबसे कमजोर समझा गया था वहां जिमनी इलेक्शन करवाए गए। इस बार पूरी पीडीएम ने मुश्तरका उम्मीदवार खड़े किए, फिर भी इन्हें हमने इबरतनाक शिकस्त दी। लेकिन उसके बाद खान साहब ने जनरल बाजवा के मुतल्लिक एक हैरानकुन वाकया सुनाया और ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जिन्हें सेंसर कर दिया गया। खान साहब ने कहा कि मैंने फौजी क़यादत को एक पैगाम भेजा। खान साहब ने कहा कि मेरे एक साथी ने भी फौजी क़यादत को एक हंगामी पैगाम भेजा और इस पैगाम में हमने ये बताया कि अगर हमारी हुकूमत इस साजिश के जरिए गिराई गई तो इस करप्ट टोले से मईशत नहीं संभाली जाएगी, क्योंकि इनको मुल्क की कोई परवाह नहीं। लेकिन इसके बाद खान साहब ने फिर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का बराह रास्त नाम लिया और खान साहब का ये जो इंकशाफ था, ये पाकिस्तान के 5 जो इस वक्त सबसे ताकतवर जनरल्स हैं उनके मुतल्लिक भी था। क्योंकि खान साहब ने जब इन 5 ताकतवर जनरल्स का नाम लिया तो यह भी एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज थी। यानी वो 5 जनरल्स जिसमें से एक का आर्मी चीफ के तौर पर तकर्रुर होना है और एक का चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के तौर पर तकर्रुर होना है।
اب یہاں پر خان صاحب نے انکشاف یہ کیا کہ میرے پاس یہ معلومات ہیں کہ زرداری اور میاں نواز شریف نے آرمی چیف کے لیے کچھ نام تجویز کیے ہیں، لیکن ہم کسی بھی صورت ان دونوں کو اگلا آرمی چیف نہیں لگانے دیں گے۔ آرمی چیف کا تقرر مینڈیٹ والی حکومت کو میرٹ پر کرنا ہوگا۔ لیکن اس کے بعد خان صاحب نے جنرل باجوہ کے متعلق ایک آخری واقعہ سنایا، بہت حساس نوعیت کا۔ ہم نے آپ کو اسی پروگرام میں بتایا تھا کہ جی ایچ کیو کے ایک نمائندے نے عمران خان صاحب کو ایک بڑا خاص قسم کا پیغام پہنچایا تھا، اور خان صاحب کے سامنے دو آپشن رکھے تھے۔ ہماری ان سائیڈ نیوز کی یہ جو خبر ہے، اس کی خان صاحب نے لائیو پریس کانفرنس میں تصدیق کی اور یہ کہا کہ ہاں، مجھے جی ایچ کیو کی جانب سے، طاقتور حلقوں کی جانب سے پیغامات پہنچائے گئے، لیکن ہمیں یہ آپشن اس لیے قبول نہیں کہ نواز شریف اس وقت خوف کی وجہ سے الیکشن سے بھاگ رہا ہے۔ نواز شریف کو پتا ہے کہ اگر الیکشن ہو جاتے ہیں تو پھر ان کو بدترین شکست ہو جائے گی۔ لیکن اس کے بعد خان صاحب نے جی ایچ کیو کے حوالے سے سب سے خطرناک اعلان کر دیا۔ یہ ایک ایسا اعلان تھا جس سے روکنے کے لیے خان صاحب کو 2 ہنگامی پیغامات بھی بھجوائے گئے تھے، لیکن اس کے باوجود خان صاحب نے اب یہ اعلان کر دیا ہے، اور خان صاحب نے یہ تاثر بھی دیا کہ انہیں اصل میں لانگ مارچ نہ کرنے کا مشورہ دیا جا رہا تھا، لیکن عملی طور پر اگلے الیکشن کی راہ ہموار کرنے کے لیے کوئی ٹھوس پیش رفت نہیں ہوئی، اور پھر خان صاحب نے لانگ مارچ کی تاریخ کا اعلان کر دیا۔ خان صاحب نے کہا کہ میں اپنے اداروں کو چند دن دے رہا ہوں کہ وہ اگلے الیکشن کے لیے راہ ہموار کرے، ورنہ اسی مہینے میں ہم ایسا لانگ مارچ کر رہے ہیں، ابھی سے میں یہ وارننگ دے رہا ہوں کہ اس صورتحال کو کوئی ادارہ کنٹرول نہیں کر سکے گا۔ یہ خان صاحب نے الفاظ استعمال کیے کہ یہ لانگ مارچ اسی مہینے میں ہوگا، لیکن خان صاحب نے جی ایچ کیو کے حوالے سے یہ اعلان بھی کیا کہ اعظم سواتی پر جو بھرانہ کر کے تشدد کیا گیا، اس کے خلاف ہمارے جو سینیٹرز ہیں یہ سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر کریں گے، صوبائی اسمبلیوں کے ہم خصوصی اجلاس بھی بلائیں گے، اور اقوام متحدہ، یورپی یونین جیسے اداروں سے بھی رابطہ کریں گے۔ لیکن اس کے بعد خان صاحب کی اس خطرناک پریس کانفرنس کے فوراً بعد بنی گالہ میں آپریشن کے متعلق ایک خوفناک خبر آ گئی۔ اس سے جڑی ایک حیران کن قسم کی بہت خطرناک نوعیت کی ویڈیو بھی اب سامنے آ گئی ہے۔ اس ویڈیو کے جو 9 کردار ہیں وہ بھی سامنے آ گئے ہیں، جن کے متعلق یہ بتایا گیا کہ ان میں 6 قاتل ہیں، 3 جاسوس ہیں۔ یہ ایک مصدقہ ویڈیو تحریک انصاف کی جانب سے جاری کی گئی، اور اس میں بتایا یہ گیا کہ عمران خان صاحب کی جان لینے کے لیے 6 قاتل اور 3 جاسوس کئی دنوں تک بنی گالہ میں موجود رہے۔ ان کو ٹاسک دیا گیا تھا کہ عمران خان صاحب کو راستے سے ہٹانا ہے۔ یہ ایک مصدقہ ویڈیو جاری کی گئی بابر اعوان کی جانب سے، لیکن اب بنی گالہ میں ایک تازہ ترین آپریشن کے متعلق ایک بڑی اور حساس نوعیت کی خبر آئی ہے، اور اس خبر سے ذرا پہلے رانا ثناء اللہ کا ایک ویڈیو کلپ وائرل ہوا ہے۔ ایک ٹی وی پروگرام سے رانا ثناء اللہ کی ایک ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی ہے، اور رانا ثناء اللہ نے اس ویڈیو کلپ میں یہ کہا محمد مالک صاحب کے پروگرام میں کہ ہم تحریک انصاف کے کارکنوں کو سڑکوں پر لٹا کر جوتے ماریں گے، یہ ہمارا پلان مکمل ہو چکا ہے۔ لیکن اس کے فوراً بعد بنی گالہ میں ایک آپریشن شروع کر دیا گیا۔ اسلام آباد پولیس نے یہ اعلان کر دیا کہ بنی گالہ میں ہم ایک اے ایس پی کو تعینات کر رہے ہیں تاکہ ہم دھرنے کو روک سکیں، اور پھر یہ اعلان کر دیا گیا کہ بنی گالہ میں کچھ مشکوک افراد موجود ہیں، ہم ان مشکوک افراد کے خلاف ایکشن کر رہے ہیں۔ اصل میں یہ ایک آپریشن کا بہانہ تھا کہ بنی گالہ میں عمران خان صاحب کے خلاف آپریشن کیا جائے، خاص طور پر جب خان صاحب نے لانگ مارچ کی تاریخ کا اعلان کیا۔ لیکن اس کے بعد ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ جیسے یہ خبر چلی کہ پولیس نے بنی گالہ میں آپریشن کے لیے اپنے اہلکار وہاں پر روانہ کیے ہیں، بنی گالہ میں ہزاروں کی تعداد میں پی ٹی آئی کے کارکن اور عام لوگ اکٹھے ہو گئے۔ ان لوگوں نے ایک حفاظتی حصار بنی گالہ کے گرد بنا لیا،
اور یوں عمران خان صاحب کی گرفتاری کے لیے یہ جو آپریشن ہے یہ مکمل طور پر ایک مرتبہ پھر ناکام ہو گیا۔ لیکن یہاں پر اب پنجاب کے وزیر داخلہ نے اور تحریک انصاف کی جو پنجاب کی حکومت ہے اس نے یہ اعلان کیا ہے کہ اگر عمران خان صاحب کے خلاف کوئی ایکشن ہوا تو ہم فوراً رانا ثناء اللہ کو گرفتار کریں گے، عطاء اللہ تارڑ اور دیگر لیگی رہنماؤں کو گرفتار کریں گے، جبکہ دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ نے رانا ثناء اللہ کو طلب کر لیا ہے۔ اب یہاں پر ایک بڑا دعویٰ یہ بھی کیا گیا ہے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی عمران خان صاحب سے ایک تیسری ملاقات بھی ہوئی ہے، تاہم اس کی تفصیلات اب تک منظر عام پر نہیں لائی گئیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔